बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का रोज़ा। नाज़रीन, हिजरत के बाद मुसलमानों की काफिरों के साथ कई जंगें हुईं, लेकिन उनमें सबसे ज़बरदस्त जंगे खंदक थी, जिसमें सारे अरब के काफिर एक होकर मदीने पर हमला बोलने आ गए थे। इसीलिए सहाबा इकराम ने मदीने के बाहर एक खंदक खोद ली थी, ताकि काफिर मदीने के अंदर दाखिल ना हो सके। वो खंदक 30 फुट चौड़ी और 22 फुट गहरी थी। दूसरी तरफ काफिरों का 10,000 का लश्कर था, लेकिन उन काफिरों में भी कोई इतनी चौड़ी खंदक को पार करने की हिम्मत ना कर सका। काफिरों का सरदार अम्र बिन अब्देवद बहुत बड़ा बहादुर इंसान था और अपनी जिंदगी में 100 जंगें लड़ चुका था। कोई उसका मुकाबला नहीं कर पाता था। उसने अपने घोड़े को दौड़ाया और खंदक के पास आकर अपने घोड़े की लगाम ऐसी तेजी से खींची कि घोड़े ने छलांग लगाई और 30 फुट खंदक को पार करके मदीने के अंदर सहाबाई कराम की तरफ आकर खड़ा हो गया। अम्र ने अपनी तलवार हवा में लहराते हुए कहा कि है किसी में दम जो आकर मेरा मुकाबला कर सके। तुम में से जिसको मरने का शौक हो वो आए और मेरा मुकाबला करे। अम्र को देखकर सब सहम गए कि इसका मुकाबला कौन कर सकता है। सारे सहाबा इकराम खामोश बैठे थे। किसी में अम्र से मुकाबला करने की हिम्मत नहीं थी। उस वक्त हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र सिर्फ 21 साल थी। वो खड़े हो गए और कहा कि ए अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ इससे मुकाबला करने। अल्लाह के रसूल ने कहा, चुप रहो, बैठ जाओ, देखते नहीं वो अम्र है अम्र। अम्र ने फिर से पुकार कर कहा कि है तुम में किसी को जन्नत में जाने का शौक तो आए, मुझसे मुकाबला करे, मैं उसे उसकी जन्नत में पहुंचा दूंगा। इधर सहाबा इकराम में कोई भी नहीं खड़ा हुआ। हजरत अली फिर से खड़े हो गए और कहा, अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा, बैठो, देखते नहीं वो अम्र है अम्र। हजरत अली फिर से बैठ गए। तीसरी बार फिर से अम्र ने कहा, क्या तुम में किसी ने अपनी माँ का दूध नहीं पिया है तो आए और अम्र का मुकाबला करे। जो आएगा मैं उसकी गर्दन काट कर उसकी जन्नत में पहुंचा दूंगा। हजरत अली फिर से खड़े हो गए और कहा कि ए अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा, बैठो, देखते नहीं वो अम्र है अम्र। हजरत अली ने कहा, अल्लाह के रसूल, अगर अम्र है तो क्या हुआ, आप मुझे एक बार भेजो तो सही। अल्लाह के रसूल ने कहा, ठीक है, जाओ। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के लिए दुआ फरमाई। हजरत अली उसके सामने एक बच्चे से थे। वो अम्र 100 जंगे लड़ चुका और बहादुर इंसान था। जब हजरत अली उसके पास पहुंचे तो अम्र ने पहचाना नहीं और पूछा, कौन हो तुम? हजरत अली ने कहा, मैं अली। अम्र ने कहा, अब्दे मनाफ के लड़कों में से हो? हजरत अली ने कहा, नहीं, अब्दुल मुत्तलिब का लड़का हूँ। ये सुनना था कि अम्र ताज्जुब से कहने लगा, अरे मेरे भतीजे, तुम कहाँ मेरे सामने आ गए? मैं तुम्हारा चचा हूँ, मैं तुम्हें कत्ल करना नहीं चाहता, जाओ, वापस जाओ। हजरत अली ने कहा, लेकिन चचा, मैं तुम्हें कत्ल करना चाहता हूँ। ये सुनकर अम्र को बहुत तेज गुस्सा आया और उसने अपने घोड़े से छलांग लगाई और फिर हजरत अली पर इतना खतरनाक हमला किया कि हजरत अली दूर जाकर गिरे। अम्र के हमले की वजह से हर तरफ धूल उड़ने लगी। हजरत अली
اور امر دھول میں چھپ گئے، وہ کسی کو نظر نہیں آ رہے تھے۔ امر نے حضرت علی کے سر پر وار کیا، حضرت علی دوسری طرف ہٹے تو وار کندھے پر آ کر لگا اور حضرت علی کا کندھا زخمی ہو گیا۔ اسی وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر روتے ہوئے دعا کی، اے اللہ میرے علی کی مدد فرما۔ اللہ کے رسول نے جیسے ہی دعا کی، ادھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور اپنی تلوار سے امر پر حملہ کیا۔ امر نے تلوار کے آگے اپنی ڈھال لگا دی، لیکن حضرت علی کی تلوار کا زور اتنا تیز تھا کہ ڈھال بیچ سے کٹ گئی اور تلوار سیدھی امر کی کھوپڑی پر لگی، جس سے اس کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور وہ دھڑام سے زمین پر گرا۔ اس واقعے کے کچھ دنوں کے بعد حضرت حسن و حسین بیمار ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی خبر لینے کے لیے گھر آئے تو اللہ کے رسول نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، تم بچوں کی شفا کے لیے 3 روزے رکھے کی نظر مان لو۔ تو دونوں میاں بیوی حضرت علی اور حضرت فاطمہ نے 3 روزے رکھنے کی منت مان لی کہ اللہ ہمارے بچوں کو ٹھیک کر دے تو ہم منت میں 3 روزے رکھیں گے۔ اللہ نے ان دونوں بچوں کو ٹھیک کر دیا تو دونوں میاں بیوی نے روزہ رکھا۔ شام کو افطاری کے لیے کچھ بھی کھانے کو نہیں تھا تو حضرت علی ایک یہودی کے پاس گئے، اس کا شمعون نام تھا۔ اس سے کہا کہ کچھ مزدوری ملے گی؟ اس یہودی نے کہا، ہاں یہ کچھ اون ہے، اس کو صاف کر دو، میں اس کے بدلے میں تمہیں کچھ جو دوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس اون کو لے کر گھر آئے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیتے ہوئے کہا کہ اسے صاف کر دو۔ حضرت فاطمہ نے اس اون کو دوپہر تک صاف کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کو واپس لے گئے تو اس یہودی نے تھوڑی سی جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے جو کو پیس کر 2 روٹیاں بنائی اور افطاری کے وقت کھانے بیٹھے تو حضرت فاطمہ کے دروازے پر کسی نے دستک دے کر کہا، اللہ کے رسول کی بیٹی، غریب ہوں، کچھ کھانے کو دو۔ دونوں میاں بیوی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر اللہ کی خاطر دونوں روٹیاں اس غریب کو دے دی اور صرف پانی پی کر روزہ کھولا۔ رات میں سحری کے وقت بھی کچھ کھانے کو نہیں تھا، اسی لیے دونوں نے صرف ایک کھجور کھا کر پانی پی لیا اور روزہ رکھ لیا۔ اگلے دن حضرت علی پھر سے اسی یہودی کے پاس گئے اور اون لے کر آئے۔ حضرت فاطمہ نے اس کو صاف کیا اور پھر حضرت علی اس یہودی کو وہ اون دے آئے۔ اس یہودی نے پھر سے تھوڑی سی جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا اور پھر آٹا گوندھ کر 2 روٹیاں پکائی۔ افطاری کے وقت کھانے بیٹھے تو دروازے پر دستک ہوئی، باہر سے آواز آئی کہ یتیم بچہ ہوں، کچھ کھانے کو دے دو۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ نے آج بھی وہ دونوں روٹیاں اس یتیم بچے کو دے دی اور صرف پانی پر افطار کیا۔ اگلے دن پھر سے سحری ایک کھجور اور پانی پر کی۔ صبح حضرت علی اس یہودی سے اون لے آئے۔ حضرت فاطمہ نے اسے صاف کر کے واپس کر دیا۔ اس یہودی نے کچھ جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے اسے پیس کر 2 روٹیاں پکائی اور شام کو افطاری کے وقت جب دونوں لوگ کھانے بیٹھے تو آج پھر سے دروازے پر دستک ہوئی، جنگ بدر کا قیدی ہوں، بہت بھوکا ہوں، کچھ کھانے کو دے دو۔ حضرت علی اور فاطمہ نے آج بھی اللہ کی خاطر اس قیدی کو اپنی دونوں روٹیاں دے دی اور خود پانی پر افطار کر لیا۔ 3 دن کے فاقے نے حضرت فاطمہ کو بستر پر گرا دیا اور بھوک کی وجہ سے وہ بیمار پڑ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ہوئی تو فاطمہ بیمار ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کا حال پوچھنے گھر آئے۔
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے باپ کو دیکھ کر اپنے آنسو نہ روک پائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سر رکھ کر زور زور سے رونے لگی۔ بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر اللہ کے رسول کے بھی آنسو آ گئے اور بیٹی فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے انہیں دلاسا دیا۔ حضرت فاطمہ کے آنسوؤں نے آسمان پر ہلچل مچا دی اور جبریل علیہ السلام قرآن لے کر نیچے آئے اور اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا: یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا۔ مفہوم: اے نبی، تمہاری فاطمہ تو بیچاری ایسی ہے کہ 3 دنوں سے خود بھوکی ہے، لیکن غریب کو، مسکین کو اور قیدی و یتیم کو اپنا کھانا کھلا دیا۔ ناظرین، ایسی تھی ہمارے نبی کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اللہ ہمیں بھی ان کے جیسا ایمان نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔